वेलकम बैक नाज़रीन। फ्यूल शॉर्टेज पर बात करेंगे। क्या मुल्क में दोबारा से तेल का बहरान पैदा होने वाला है? हुकूमत इस सिलसिले में क्या इकदाम उठा रही है? पेट्रोल पंप्स एसोसिएशन की जानिब से भी मुख्तलिफ ऐलानात सामने आए हैं। हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन के हुमायूं खान साहब ने। हुमायूं साहब, बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अभी आपके मुताबिक मुल्क में कितने दिन का स्टॉक बाकी है? क्या अपडेट्स हैं? सर, इस वक्त जो हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक है 9 से 10 दिन का स्टॉक जो है ना अवेलेबल है पाकिस्तान के लिए। और गवर्नमेंट कह रही है कि बिल्कुल सफिशिएंट स्टॉक है, जो कि बिल्कुल गलत इतला है, गलत इंफॉर्मेशन है। और ओएमसीज जो है ना अभी आज रेट बढ़ने की वजह से पेट्रोल पंपों को सप्लाई नहीं दे रहे हैं। सप्लाई उन्होंने काट दी, गाड़ियां उनकी लोडेड खड़ी है, लेकिन वो पेट्रोल पंपों को सप्लाई नहीं दे रहे। तो क्यों नहीं दी जा रही है? आपने इस बारे में पूछा है कि क्यों नहीं सप्लाई मिल रही है पेट्रोल पंप्स को? सर, ये एक तो जो आज रेट का मसला है, कंपनियों ने इसलिए रोका हुआ है कि ये रेट चूंकि बढ़ रहा है, उनको फायदा हो जाएगा। इस मुल्क के अंदर जो कारपोरेट में काम करते हैं उनका हर वक्त पलड़ा भारी होता है, तो ओएमसी जितनी भी हैं उन्होंने मतलब रोक लिया है। और अभी रात को जैसे 12 बजे होगा, अगले दिन सप्लाई मिलेगी, लेकिन अब अगले दिन भी कोई यानी ये ऐसा होगा कि रेगुलर नहीं होगा। उनको भी केप लगाया हुआ है। गवर्नमेंट के और ओएमसी का दरमियान में आपस में मसला है, टैक्स के इश्यूज हैं, कस्टम है, एफआईए हैं और पीडीसी का है। और इस तरह जो है ना इम्पोर्ट उन्होंने किया नहीं, तो अभी गवर्नमेंट भी एक तरफ से फंसी हुई, क्योंकि इसके लिए मेरे ख्याल में 18-20 बिलियन गवर्नमेंट को चाहिए, जो कि शायद उनके पास भी नहीं है। तो आप ये ऐसी सूरत हाल में हुकूमत से क्या दरखास्त है? सर, हुकूमत से हमारी ये दरख्वास्त है कि अभी पीएम साहब ने डायरेक्शन दे दी कि आप जो जखीरा अंदोज हैं उसके खिलाफ जो है ना फौरन तौर पे एक्शन करें। जो मतलब बहुत गलत बात है कि सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि जो उनकी अपनी गलती है गवर्नमेंट की, अब पब्लिक को उन्होंने ये दिखाना होता है कि ये पंप वालों का कसूर है, क्योंकि जो भी कारोबार पाकिस्तान में करता है इस वक्त जेर अताब है। जो भी सियासी बंदा होते हैं, सियासी पार्टी होती है, सियासी हुकूमत होती है, वो चूंकि पावर में होता है तो हमारे जितने भी बिजनेस कम्युनिटी के लोग होते हैं वो शरीफ लोग होते हैं, तो उनको फिर थ्रेट करते हैं। वो हर लिहाज से जो है ना उससे नाजायज फायदा उठाते हैं। अब हमारे ऊपर उन्होंने सियासत करनी है कि आप पंपों वालों को चेक करो, उनको मतलब सील कर दो, उनको ये कर दो, वो कर दो। तो हमारी भी एक इज्जत होती है माशरे के अंदर कि हमने करोड़ों का पैसा लगाया होता है, जब वो हमारे पास आते हैं तो बड़े बेतौकीरे से और बेइज्जती की तरह से जो है ना पेट्रोल पंपों पे आते हैं। और अगर उन्होंने चेक करना भी है ना तो आराम से आ जाए ना, उसको चेक करे, कोई बात नहीं। जो उसको पावर है, जो उसको अख्तियारात है, वो बिल्कुल चेक करें, उसे कोई इनकार नहीं है। लेकिन जिसको चेक करने का अख्तियार है तो वही चेक करे। इस वक्त तो फिर पटवारी भी निकलता है, वो भी चेक करता है, ऑफिस का क्लर्क भी निकलता है, जो कि उसको अथॉरिटी भी नहीं होती, क्योंकि अवेयरनेस फिर इतनी होती नहीं है। फिर पंप वाला बेचारा परेशान होता है, कारोबारी लोग होते हैं, शरीफ लोग होते हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि जो गवर्नमेंट की अपनी गलती है उसको तो मानते ही नहीं है, कभी भी नहीं मानते। इसमें अभी इस वक्त ओएमसी और गवर्नमेंट पूरी तरह जो है ना इन्वॉल्व है इस मसले के ऊपर। और ऊपर से जो है ना वो आपके नजदीक गवर्नमेंट की क्या गलती है इसमें? वो तो कहते हैं कि हमें तेल बाहर से महंगा मिल रहा है, जब ऑयल प्राइसेस ऊपर नीचे होती हैं उसी के मुताबिक हम रेगुलेट करते हैं उससे। सर, उसको महंगा मिलता है तो ये पब्लिक को भी जो है ना महंगा देता है। ये अपने जेब से पैसे थोड़े देता है। तो अगर वो बाहर से महंगा मिलता है तो बाहर से कर देना। बाहर से तो वैसे जो है ना ये पिछले 1.5 महीने से सस्ता हो गया, इन्होंने तो फिर भी सस्ता नहीं किया। इनके पास तो फार्मूला बड़ा जबरदस्त है। अगर लेवी पे वो 55 रुपए या 50 रुपए लेता था, आज वो 85 रुपए ले रहा है। तो ये तो अवाम को लूटने का इससे और अच्छा तरीका ही नहीं है। अवाम बेचारे को क्या पता होता है? अवाम को ये पता होता है इन्होंने क्या करना होता है, क्योंकि इनके पास और कोई तरीका नहीं है कि मतलब अब इंटरनेशनल मार्केट के फार्मूले से जब रेट जो है ना इसका कम होना चाहता है कि भाई ये कम होगा, लोगों को रिलीफ मिलेगा, लेकिन ये लेवी बढ़ा देते हैं। क्यों? लेवी का इनके पास अख्तियार होता है। अगर 50 है तो 85 कर देता है, जो 25 रुपए अगर सस्ता भी होना है
تو وہ لیوی بڑھا دیتے ہیں, لوگوں کو ریلیف نہیں دیتا. تو آپ کے مطابق جو ہے اس میں کیا ہونا چاہیے؟ آپ کیا حکومت کو سجیسٹ کرتے ہیں؟ اور اگر حکومت اسی طرح سے کارروائی کرتی رہی تو پھر آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ سر ہمارا لائے عمل ایسا ہے کہ ابھی بھی ہماری میٹنگ آپ سے پہلے جاری ہے. میں اس میٹنگ سے اٹھ کے آ گیا ہوں. ہم اس بات پہ کر رہے ہیں کہ ہم یہ جو ہماری بے عزتی ہو رہی ہے یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے. تو تیل کمپنیاں نہیں دے رہی تو پھر پورا پاکستان جو ہے نا شٹ ڈاؤن کر دیں. کوئی بات نہیں, نہ کسی کے پاس تیل ہوگا, پھر او ایم سی جانے, گورنمنٹ جانے, پھر پیٹرول پمپ جو ہے نا آرام سے ہم گھر سو جائیں گے. آپ لوگوں کے مطابق تیل کا جو ذخیرہ ہے وہ 9-10 دن کا ہے اور حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس 15 سے 20 دن کا ذخیرہ موجود ہے. تو اصل پکچر کیا ہے اس کی ابھی؟ سر اگر ان کے پاس ذخیرہ موجود ہے نا تو پھر یہ پمپ کیوں ڈرائی ہیں؟ ہمارے اس ایریا میں 45-55% پمپ ڈرائی ہو چکے ہیں. تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب پھر کیا ہے. مطلب نہیں تو ہمارے پاس آ جائے نا. ابھی بھی ہمارے پاس جو ہے نا انتظامیہ مطلب ان کی ٹیم آئی ہوئی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ آپ کے پاس تو پیٹرول ڈیزل ہی توڑا ہے. میں نے ان کو کمپنیوں کے نمبر دے دیے. میں نے کہا کہ آپ ان سے بات کریں. آپ کمپنیوں نے وہاں پہ ابھی ہولڈ کیا ہوا ہے. مطلب اب میں جس جگہ سے بات کر رہا ہوں نا, میں کھانے وال سے ہوں, اور بہاڑی ہمارا جو ہے نا جو نیئرسٹ ڈپو ہے, اب وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا گاڑیاں لوڈ کمپنیوں کے پاس کھڑی ہیں, وہ ہولڈ رکھا ہوا ہے. ہولڈنگ تو اس کو کہتے ہیں کہ پروڈکٹ اس کے موجود ہیں اور ٹینکیوں میں موجود ہے. پروڈکٹ ان کے پاس موجود ہے, لوگوں کے آرڈر جو ہے نا ان کے پاس موجود ہیں, لیکن وہ پروڈکٹ نہیں دیتا. تو اب یہ قصور کس کا ہے؟ یہ ہم ریکارڈ پہ لے کے آئیں گے. یہ بات نہیں جو میں بات کرتا ہوں وہ انشاءاللہ ان ریکارڈ ہوگا. تو اس ٹائم آپ کے مطابق 45% پمپ ایسے ہیں جو کہ آپریٹ نہیں کر رہے ہیں. سر وہ ڈرائی ہیں, ان کے پاس پروڈکٹ نہیں ہے. اس کی جو مین وجہ آپ کو میں بتاؤں, جو بڑے شہروں میں ہیں, کیونکہ وہاں پہ پبلک کا ریئیکشن جلدی آتا ہے. تو جو رولر ایریا ہے, دیہات ہیں, چھوٹے شہر ہیں, ان میں تو آ چکا ہے. اس میں تو مطلب شاید اس سے بھی بڑھ گیا, اور شاید شام تک یہ اگر سپلائی نہیں دیتا تو 80% چلا جائے گا. تو یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت غلط بات ہے. جو صحیح طریقے سے کیلکولیشن دیکھو, اس وقت ہم پچھلے 2 مہینے سے منسٹر سے ملے تو اس میں ہم نے کہا تھا کہ بھئی ہم سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہیں پیٹرول پمپ آنر ایسوسیشن, یعنی ہماری جو انویسٹمنٹ ہے اس وقت او ایم سی سے زیادہ ہے. تو ہمیں تو لوپ میں بھی نہیں لیتا. ہم سے تو کوئی فیصلہ کرتا ہے, جب بعد میں شٹ ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں یا اسٹرائک کی طرف جاتے ہیں, کہتے ہیں زیادتی کر رہے ہیں. آپ لوگ کیا اسٹرائک کریں گے اگر حکومت نے آپ کے مطالبات نہ سنے؟ سر میں جس میٹنگ سے ابھی اٹھ کے آ گیا نا, اسی اسٹرائک پہ ہونا تھا. آج صبح جو ہے نا اسٹرائک کا اعلان ہونا تھا, لیکن میں نے روکا. میں نے کہا کہ پہلے ہم بات کر لیں. میں نے یہ چیف جو ہے امپلیمنٹیشن آفیسر, اس کو میں نے کل بھی میسج کی ہے, میں نے آج بھی اس کو کال کی, وہ کال نہیں اٹھاتے. تو میں نے کہا کہ یار ہمارے ساتھ بات کر لیں, کیونکہ ایک دفعہ ہم فیصلہ کر لیں پھر ہم واپس نہیں آئیں گے. تو اب شاید تھوڑی دیر کے بعد جو ہمارے صوبے ہیں کے پی کے, اس کی میٹنگ علیحدہ شروع ہے, ادھر پنجاب کی علیحدہ شروع ہے. تو ہماری جتنی بھی مطلب جو ہے عہدیداران ہیں ان کے ساتھ پھر ان کو ہم جو ہے نا وہ زوم میں لیتے ہیں. تو ان کے ساتھ میری میٹنگ ہے. تو اب یہ بس فیصلہ ہونا ہے, شاید آپ کے پروگرام کے بعد ہم یہ فیصلہ بھی کر لیں کہ بھائی ہم جو ہے نا شٹ ڈاؤن کی طرف جائیں گے. ایک اس میں جو میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ جب یہ منسٹر سے ہم ملے تھے تو ہمیں تھوڑا انہوں نے یہ کہا تھا کہ چونکہ جنگ کی صورتحال ہے تو آپ مہربانی کریں 2 مہینے 3 مہینے صبر کر لیں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے, پھر آپ کے ساتھ معاملات کریں گے. جب پوزیشن تھوڑی نارمل ہوئی پھر کوئی بات نہیں کرتے تھے, کوئی بات ملنے کا تو دور کی بات ہے, پھر نہیں کرتے تھے. تو اس وقت چونکہ جنگ کی صورتحال ہے, ایک پوائنٹ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ چونکہ لڑائی ہے گورنمنٹ کی اور او ایم سی کی, تو درمیان میں ہم مفت میں جو ہے نا ایسے بدنام ہو جائیں گے. تو اس بات پہ تھوڑا ابھی مسئلہ ہے, باقی ہم تیار ہیں. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ لوگ بھی ہورڈنگ کرتے ہیں جس کی وجہ سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور ہورڈنگ کے حوالے سے وزیر اعظم نے بڑی سخت ہدایات دی ہیں. کیوں کرتے ہیں سر پیٹرول پمپ اونرز ہورڈنگ؟ سر دیکھو, یہ جو آپ بات کرتے ہیں نا, یہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے. ہم کبھی بھی ہورڈنگ نہیں کرتے. اگر کسی جگہ پہ 1-2% کوئی پیٹرول پمپ والا ہورڈنگ کرتا بھی ہے تو وہ غلط ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ابھی ہمارے ضلع میں اس وقت آپ کا جو ایڈمنسٹریشن کا پورا سسٹم تھا وہ نکلا ہوا ہے. وہ پمپوں کو چیک کر رہا ہے, وہ ان کی ڈپے کر رہا ہے, ان کا سٹاک چیک کر رہا ہے. کسی کے پاس پیٹرول ڈیزل نہیں ہے تو اب ہم نے کدھر ہولڈنگ کرنی ہے؟ وہ کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں جو ہم گھر میں رکھ کے چھپا لیں.
یہ ٹھیک تو آپ کوئی چیز چھپانی. دوسری بات ہے کہ سر یہ ہمارا کاروبار ہے, ہم ہورڈنگ نہیں کرتے, ہم اپنے کسٹمر کو جو ہے نا لوز نہیں کرتے. ٹھیک ٹھیک بہت بہت شکریہ. معین خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ کہتے ہیں کہ پمپس ڈرائی ہوئے ہوئے ہیں تو ہورڈنگ ہم نے کیا کرنی ہے. او ایم سی اور جو منسٹری ہے اس کے درمیان اگر کوئی تنازع ہے تو پیٹرول پمپس جو ہیں وہ اس میں بیچ میں آ رہے ہیں, اور وہ میٹنگ کے بعد یہ اعلان بھی کر سکتے ہیں کہ وہ ایک شٹ ڈاؤن پہ جا رہے ہیں, جس سے ایک بڑا بحران کریٹ ہو سکتا ہے. فی الحال کے لیے اتنے ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.